जीत हासिल करना बड़े अजाबों से गुजरने का नाम है। उस जीत को बरकरार रखना, उस फतह को बरकरार रखना और मद्दे मुकाबलों की सफों के अंदर अपनी हैसियत से, अपनी जिस्मानी रूहानी हैसियतों से जलजले खड़े करना, ये बड़े मुश्किल काम है बेटा। इसके लिए अल्लाह भी चाहिए, बगैर अल्लाह के नहीं पहुंच सकता तू। इसके लिए जंगों में तुझे अपना नबी लाना पड़ेगा, तुझे अल्लाह लाना पड़ेगा जंगों के अंदर, तुझे सहाबा किराम, ताबईन और अपने असलाफ की 1200-1500 साल की तारीख लानी पड़ेगी, और तुझे अपना आप लाना पड़ेगा, और तुझे अपने दौरे हाजिर के लोग लाने पड़ेंगे, तुझे पूरी कायनात लानी पड़ेगी अपनी जिंदगी के अंदर एक कदम बढ़ाने के लिए। तो अगर लोग नहीं आए, काफिला बड़ा नहीं हुआ, लोग मुझसे सवाल करते हैं बच्चे, मैं इतना सा हूं और असबाब नहीं है। और बेटा असबाब को तेरी जरूरत है, तुझे असबाब की जरूरत नहीं है। असबाब तुझे बुलाएंगे एक टाइम पर, असबाब खुद बुलाएंगे तुझे। तू क्यों असबाब का मोहताज हो रहा है इस टाइम पर? क्यों नहीं कलेजे में वो रूहानियत उतारता कि अल्लाह 600 पर वाला आज भी उतारे तेरे लिए नीचे। ममन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, 4 दरवाजे बंद हो, 5वां दरवाजा खुले तेरे लिए। लिमिटेशंस में मुमकिनात पैदा हो तेरे लिए, ये तो तेरी रूह कायल करेगी। बच्चे मुझे कहते हैं हमसे मुनाजरा नहीं होता, हमसे मुनाकशा नहीं होता, हमसे डिबेट नहीं होती। सुन कुरान की आयत पुत्र, अल्लाह कहता है तू परहेजगारी अपना, तू गॉड कॉन्शियसनेस अपना, तू लिल्लाहियत अपना, तू तफक्कुर अपना, तज़क्कुर अपना, तदब्बुर अपना, मैं तुझे दलील दे दूंगा मुकाबला करने के लिए। हमारे यहाँ रविश है लोगों को तब्दील करने की। पहले खुद से तो जंग लड़ ले मेरे भाई, फिर दुनिया से जंग पे उतर जाएं। पहले अपने आप से जंग है, और ये नफ्स की गुलाटियां ये आखिरी लम्हे तक खत्म नहीं होंगी। तो इस सफर के अंदर कुछ चीजें ऐसी हैं जो अल्लाह ने रखी हैं तेरी तरबियत के लिए, कुछ चीजें अल्लाह ने रखी हैं तेरी नफी के लिए, कुछ चीजें अल्लाह तखलीक करेगा तेरे इस्बात के लिए, कुछ चीजें अल्लाह तखलीक करेगा तेरे तहम्मुल और हौसले को बढ़ाने के लिए, कुछ चीजें अल्लाह करेगा तेरे सब्र को मजबूत और कवी करने के लिए, कुछ चीजें अल्लाह रद्दो बदल करेगा तुझे कुछ चीजें समझाने के लिए। तो अपनी इब्तिदा को सिर्फ अपनी औकात को याद रखने के लिए, तकब्बुर को खत्म करने के लिए, बुग़्ज़ और हसद और इनाद और कीने को खत्म करने के लिए अपने पिंड और अपने देहात और अपने गांव और अपनी बिरादरी और अपने कारों जाके देखी, मगर अपनी इब्तिदा को अपनी हदबंदी करने के लिए ना रखी। अरे तू तो बना है दुनिया में चमकने के लिए, आप बने हैं चमकने के लिए भाईजान, क्यों हल्का ले रहे अपने आप को? जो अपनी इज्जत नहीं करता वो गैरों से अपनी इज्जत क्या मनवाएगा? तो बेटा अपनी जिंदगी पे तेरा कंट्रोल, मंजिलों के ऊपर वो रसाई, लोगों की वो ताईद, जिगर कलेजों का वो इल्हाक तेरे साथ तब होगा जब तू अपनी रूहानी लिहाज से भी अपने आप को ठीक करेगा, जिस्मानी फिटनेस का भी ख्याल रखेगा, तफक्कुर तदब्बुर को भी मजबूत रखेगा, उस्तादी शागिर्दियों को भी बाप गरम रखेगा, सियासत को भी समझे। तूने वो ज़र्फ अपनाना है, लोगों ने तेरे गोश्त और खून चूसे होंगे, काटे होंगे, तुझे जब अल्लाह वो क़यादत और वो वकार देगा, तूने ये काम नहीं करना बेटा। ये ज़र्फ, ये कलेजा, ये माफिया, ये वसअत ही होती हैं जो लोगों का दिल जीतती हैं। तूने कमजोर तरीन हालात के अंदर भी, कमजोर तरीन हालात के अंदर भी म्यार से गिरी हुई हरकत नहीं करनी, और आला मकाम के ऊपर पहुंचने के बाद भी लोग सोते हुए भी रात को कहें तू मिसाल होनी चाहिए। लोगों कहते हैं मत जिंदगी वो जिसमें दुश्मन भी मानता हो यार कोई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन भी मानते थे कि यार कोई हस्ती है। जिंदगी तुझे ऐसी गुजारनी है बेटा कि तेरे दुश्मनों के ईवानों के अंदर भी तेरी तारीफ के बाप गूंजते हो। ज़र्फ बड़ा रखना, कलेजा बड़ा रखना, माफी बड़ी रखना, कुसत बड़ी रखना, जब गिर जाए यही जुमला कहना, मैं घर से नहीं कमा के लाया था सब, तुझे इसी धरती जमीन और कायनात ने दिया था बेटा। लुट भी गया तो क्या हुआ, एंड में अपने साथ अगर जीना सीख गया तो शिकस्तों में, गारों में भी इंसान उठा लेगा। और ये सारी स्ट्रगल के बीच में सबसे अच्छा दोस्त, सबसे अच्छा सहारा, सबसे बड़ा शोल्डर, सबसे बड़ी बुनियाद और सबसे बड़ा उसूल अल्लाह होना चाहिए। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, अल्लाह कहता है क्योंकि ये जिंदगी है, इसमें दरवाजे बंद होने हैं, ये जिंदगी है, इसमें तेरे दरवाजे बंद होने हैं, तेरे रास्ते ब्लॉक कर दिए जाएंगे, हासिदीन सियासतें गरम कर देंगे तेरे खिलाफ। चाहे तू अपना इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में हो, या मैकाट्रॉनिक्स का हो, या न्यूक्लियर का हो, या किसी भी फील्ड का हो, ये बात समझी कि इंसान इंसान नहीं होता, इंसान इंसान का गोश्त खाता है बेटा, क्योंकि नफ्स की कमजोरी की वजह से वो आएगा। तो इस सफर के अंदर ये सब होना है। हसद के दरवाजे होंगे, तनकीद के बाजार होंगे, तेरी कमजोरियों को तेरी ताकत नहीं बनाई जाएगी, तेरी कमजोरियों को ब्रांड कर दिया जाएगा। लोग होंगे जो तेरे अंदर की कमजोरियों को देख रहे होंगे कि कहां इसको पकड़े, इसको मारने का तरीका मिले हमें, इसको कैसे निकलेगा इन रस्तों में से। अगर तेरा कलेजा गर्म नहीं है, हौसला नहीं है, सब्र नहीं है, वुसअत नहीं है, जिगर नहीं है, इल्म नहीं है, और अल्लाह
اللہ کے بغیر کیسے چلیں گے آپ اس کے ساتھ؟ کیونکہ یاد رکھنا بچوں، جب زمین کے 4 دروازے بند ہوتے ہیں نا تو چھت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. انسان جتنا بھی سارے دروازے بند کر دے مگر گاڈ کانشیسنس، تعلق باللہ، تزکیہ اینڈ پرفارمنسز اینڈ عبادات اینڈ کنیکٹیوٹی ود ہائر بینگ، یہ آپ کو کبھی بھی دنیا میں رسوا نہیں کرے گی. آگ آج بھی گرم ہو سکتی ہے بچوں، موسیٰ چاہیے اس قوم کو، اور خونی بردوں و سلامہ کے تحت آگ ٹھنڈی بھی ہو سکتی ہے، اور خالد بن ولید کی طرح زہر اپنی تاثیر بھی چھوڑ سکتا ہے. گر ہو مسلمان کا ایمان پیدا، if you need that faith you know in God، وہ نہیں ہے آج یہاں پر. اور ایک ٹائم پر آپ کچھ بھی کر لیں، آپ ان چھروں کو روک نہیں سکتے. تو کبھی گھبرانا نہیں اس چیز سے زندگی کے اندر، لیکن ایک خاص انسان کی زندگی جینے کے لیے، ایک خاص خواب دیکھنے کے لیے، ایک خاص امنگ بنانے کے لیے، ایک خاص مارک اچیو کرنے کے لیے آپ کو اللہ بھی چاہیے، لوگ بھی چاہیے، اپنا آپ بھی چاہیے، پراپر چاہیے، ایک ایکویلبریم، ایک بیلنس پہ چاہیے، اور اس کے بعد آپ کو یہ کائنات چاہیے جینے کے لیے. ہم باہر نہیں جا سکتے. ان چاروں کو اگر آپ ماسٹر کریں گے انشاءاللہ آپ کا درد جو ہے نا وہ قوم کا درد بن جائے گا. آپ کی دھڑکن قوم کی دھڑکن بن جائے گی، آپ کی آواز قوم کی آواز بن جائے گی، اور آپ کا خواب قوم کا خواب بن جائے گا ایک دن. اور اسے انگریزی میں لیگیسی کہتے ہیں. اینڈ دیٹس ویئر لیجنڈز آر بورن. تو بڑے لوگوں کے ساتھ بیٹھے گا، بڑے فلسفوں کے ساتھ بیٹھے گا، اور بڑے کی بات سنے گا، بڑی بڑی باتیں سنے گا، تو بیٹا پھر بڑے کام کرے گا زندگی کے اندر. تو میرے بچوں کو بڑا سوچ بیٹا، اپنی اوقات سے بڑا سوچے آج. مگر کچھ اصولوں کے ساتھ. پہلا اصول جو میں نے اپلائی کیا ہے اور آج تک جہاں تک پہنچا رب کے اس اصول کے اوپر ہے، یو ڈیڈ اٹ. تو نے برباد کیا اپنی زندگی کو. کامیابی کے سفر کا پہلا اصول، آئی ایم ریسپانسبل فار مائی میس ان لائف. میں نے برباد کیا. دشمن دوست نہیں بنے، میری غلطی. دوست سجن نہیں بنے، میری غلطی. میں نے خراب کیا. ساسے بہوؤں کے ساتھ ٹیلی نہیں ہے، بہو کے میری غلطی. اور بہویں ساسوں کے کنٹرول میں نہیں ہے. ساس کو یہ نہیں کہنا چاہیے پڑوسن نے کام خراب کیا، ساس کی غلطی. لوگ تیرے بارے میں حسن ظن نہیں رکھ رہے، میری غلطی. پانی رستہ نہیں بنا رہا، میری غلطی. منو سلوا آسمان سے نہیں اتر رہا، میری غلطی. آئی ایم ریسپانسبل فار مائی مس. میرا اخلاص اوپر سے بارش نہیں کرا سکا، میرا رویہ لوگوں کے کلیجے نہیں تڑپا سکا، میری کنسسٹنسی جستجو لوگوں کے جگر نہیں ہلا سکی، لوگوں کے ارادوں کو، اس علم کو نیت کو قصد کو عزم کو ارادہ کو عمل میں نہیں تبدیل کر سکی. میری عمل نتیجہ نہیں لا سکی، نتیجے محاسبے نہ کرا سکی، محاسبے پھر علم نہیں بڑھا سکی، میری غلطی. یہ چھوڑنے کیونکہ وہ مسئلہ تھا، یہ مسئلہ تھا، وہ مسئلہ تھا. لوگ ٹھیک نہیں تھے، گھر والے صحیح نہیں تھے، سسرال اچھا نہیں تھا، کلائنٹ نہیں ملا، مارکیٹ ہی گندوں اور پیڑوں کی تھی. دس از لوزر ٹاک. یہ شکست یافتہ باتیں. بڑا آدمی ہمیشہ کہتا ہے میری غلطی، میں نے یہ تقریر برباد کر دی، میری غلطی. میں نہیں وہ انفلوئنس چھوڑ سکا، میری غلطی. میں یہ کلیجے تڑپا نہیں سکا، یہ میری غلطی. میرے لفظوں میں وہ تاثیر نہیں آ سکی، رب کا اوپر سے وہ انعام نہیں آ سکا، میری غلطی. میں نہیں قائل کر سکا قوم کو، میں نہیں درد بیچ سکا پلیٹ فارم پہ، میری غلطی. اس سے ایٹیٹیوڈ بنے گا آپ کا، جو میرے دوست نے بنیاد رکھی جس کی، اپنے آپ کو درست سیلف چیک. حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. میں ہی ہوں گا غلط. تو آج سے اپنا مزاج بنائیں، ایک ہی چیز کو 18 طریقوں سے سیکھنے کا. دوسرا اصول، اللہ نے 6 دن میں دنیا بنائی، 6 days. سوال کیوں بنائی گئی؟ کہ ہم کن کہتے ہیں کام ہو جاتا ہے. اللہ نے 6 دن میں دنیا کیوں بنائی؟ اللہ کا عمل بغیر اسباب کے، بغیر ایسنسز اور عبرتوں کے ہو نہیں سکتا. درجہ بدرجہ زندگی بنائی اپنی. اللہ نے سبق دیا انسان کو کہ میں کن میں کام کر سکتا تھا، تو میں نے تیری دنیا 6 دن میں بنائی ہے. یہ 6 منٹ کے انقلاب جو چڑھے ہوئے نا لوگوں کو، کہ میں 6 منٹ میں تبدیلی لے آؤں، میں 6 گھنٹے میں پوری قوم کا آبے کا آبا صحیح رونگ. صدیاں لگتی ہیں، ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی رہی. ارے صدیوں کے بعد جا کے چمن میں دیدہ واقعی پیدا ہوتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے چینجز ہوتے ہیں صدیاں کام کر کے. یہ 6 منٹوں میں کچھ نہیں ہوتا. میری زندگی دشمنیوں سے بھری پڑی ہے. مجھے پتا ہے میں نے کس دشمن کو کب رام کرنا ہے. I know it very well. It is all planned in my head. کس سے میں نے کب کہاں کس طرح کا رکھنا ہے حساب کتاب. مومن ہمیشہ درجہ بدرجہ چلتا ہے. جنگیں بھی پلانڈ درجہ بدرجہ، دوستیاں بھی پلانڈ، عشق بھی درجے بدرجے ہوں گے. سارے محاذوں پہ عشق ایک ساتھ نہیں کھولا جاتا. طریقے کے ساتھ کرنے ہیں کام آپ نے.
सलाम करें, न्यूट्रलाइज करें, अभी नहीं बनती। यहाँ दलील नहीं बनती, यहाँ मुनाजरा नहीं बनता, यहाँ उसके साथ बैठना नहीं बनता, यहाँ उसके साथ उठना नहीं बनता, यहाँ उसके साथ बिगाड़नी नहीं बनती। हमें पता है वो मुनासबतें कर रहा आगे से बैठ के, लेकिन नहीं बनती उसके साथ यहाँ पर ये करना। क्यों? दर्जा बदर्जा घुमा के लाएंगे उसके पास, वेट करेंगे, मौजों का भी वेट करेंगे। आप कामयाबियों के राजों में से बड़ा राज क्या है? स्टेशन करें अपनी जंगों को, अपनी तरक्कियों को। तीसरा बड़ा उसूल शरीयत, आसानी लें पुत्र, आसानी। टेढ़े रास्तों से खुदा भी नहीं मिलता, मंजिल भी नहीं मिलती, थक भी जाएगा आगे से। बड़ा उसूल है शरीयत का, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, आसानी लें। कुएं में उल्टा लटक के एहसान के दर्जे पे पहुंचने का कोई फॉर्मूला नहीं देखे गया कोई। अल्लाह आसानी से मिलता है, बहुत आसानी से मिलता है, मंजिलें भी आसानियों से मिलती। सिराते मुस्तकीम सीधा है, सीधे पे मंजिल भी सीधी, दुश्मन भी दिखेगा, दोस्त भी दिखेगा, मुनाफिक भी दिखेगा। टेढ़ी पगडंडियों में जाने की क्या जरूरत है? जहां ज्यादा मसल एक्सर्ट होगा, जहां ज्यादा मसाइल खड़े होंगे, जहां ज्यादा पेचीदगियां, सीधा आसानी में। कहीं पर बोल के वक्ती प्रेशर लेके कह देना आसानी होती है, कहीं पे खामोशी आसानी है, कहीं पर किनारा कशी आसानी है, और कहीं पर जाके अफ्शु सलाम करके, अगरचे नफ्स पे बड़ा है, सलाम करके बाद ये मुख्तलिफ महल के अंदर आसानियां क्या हैं ये असातिज़ा बताएंगे आप। कि जिन्हें डर है कि अगर फेल हो गया तो क्या होगा, जिन्हें डर है अगर नंबर अच्छे नहीं आए तो क्या होगा, जिन्हें डर है कि अगर जॉब नहीं मिली आगे तो क्या होगा, जिन्हें डर है आगे शादियां नहीं हुई तो क्या होगा, जिन्हें डर है अपने इलाके बरादरी में नाम नहीं बना सका तो क्या होगा, जिन्हें डर है कि फलां की चाचे की ताई की फूफू के पुत्र के मेरे साथ मेरा मुकाबला चल रहा है और मैट्रिक के अंदर अगर मेरी बी डिवीजन आ गई तो मेरा क्या होगा, जिन्हें डर है कि शायद मैं ज़ाहिरी लिहाज से खूबसूरत नहीं हूं, कहीं कोई उंगली ना पॉइंट कर दे, जिन्हें डर है कि कहीं कोई पैसे का ताना ना मार दे, जिन्हें डर है कि किसी को कोई औकात याद ना दिला दे, जिन्हें डर है कि कोई ये ना कह दे कि तुझे फलां नहीं आता, यूं नहीं आता, फोन नहीं आता, शो नहीं आता, जिन्हें डर है कि कोई जलील ना करते कि तुझे वेस्टर्न कल्चर की पहचान नहीं, जिन्हें डर है कि कोई जलील ना करते कि तुझे पिंडों देहातों की पहचान नहीं। ये डर जो लोग सदियों से डालते आए अपने झूठ को जस्टिफाई करने के लिए कि कहीं यहाँ पर एक बड़ा लीडर ना पैदा हो जाए, कि कहीं उनके अंदर का झूठ कल को उनके सर पे खड़ा ना हो जाए अगर एक इमाम खड़ा हो गया। तो लोग असल में माशरा सोसाइटी इसलिए नहीं डरा रहा होता कि वो खुद डरे हुए होते, वो इसलिए डरा रहा होता है ताकि उन्हें अपने आप को ये ना कहना पड़ जाए कि ये कैसे कर गया। तो जिंदगी बेटा इज फुल ऑफ डॉग्स एंड स्कॉर्पियंस एंड स्नेक्स। ये बिच्छू, ये सांप और ये कुत्ते बिल्ले जिंदगी में रहेंगे बेटा, मगर शेर की शान 10 कुत्तों में, जो मेरे बड़े ने मुझे एक दफा कहा था कि पुत्र 10 कुत्ते भौंक रहे हुए तो 11वां ना बनी। शेर शेर होता है बेटा, वो अपनी खामोशियों से राम करता है सल्तनतों, वो अपनी खामोशियों से मिजाज देता है लोगों को। एक बड़ा इंसान जो माशरों को एक माशरा दे के चला जाता है, जो कायनात को अपनी एक कायनात दे के जाता है, जो फलसफों को एक तहरीर बख्शता है और इंसानियत को एक तकरीर बख्शता है, बेटा उसकी सबसे बड़ी चीज होती है उसकी खुदी, उसकी मैं, तकब्बुर वाली नहीं मैं, एतमाद वाली मैं, कि मैं हूं, तुम्हारे हाथ का खिलौना नहीं हूं। यू कैन नॉट डिफाइन मी, यू कैन नॉट लिमिट माई पोटेंशियल, यू कैन नॉट लिमिट माई ड्रीम्स। मेरी जीत भी मेरा, मेरी हार भी मेरी, मैं उड़ाऊंगा अपना मजाक, तू कौन होता है मेरा मजाक उड़ाने वाला। आई विल मेक फन ऑफ माई सेल्फ, मैं बर्बाद करूंगा अपने आप को, तू क्या बर्बाद करेगा मुझे, मैं बर्बाद कर देता हूं अपने आप। जब एक इंसान अपने आप से मिल लेता है बेटा, द मोमेंट अ मैन मीट्स हिज ओन सेल्फ, वो लम्हे जब इंसान अपने आप से मिलता है, उस वर्जन से नहीं जो लोगों ने बनाया हुआ होता है, द कॉस्मेटिक यू। जब तू अपने आप से मिलेगा और अपने गंद को एक्सेप्ट करेगा, अपनी हैसियत को कबूल करेगा, अपने अंदर की हर चीज को कबूल करेगा, अच्छे को भी कबूल करेगा, बुरे का भी कबूल करेगा, देन व्हाई द वर्ल्ड मैटर्स। तुझे क्यों चाहिए लोगों की मोहताजी, तुझे क्यों चाहिए लोगों के सजदे, तुझे क्यों चाहिए लोगों की अप्रिसिएशन, तुझे क्यों चाहिए कि लोग बैठ के तेरी तारीफ करें। Why do you want public recognition? What matters is you. You are important for yourself, not me. मेरी बातों से भी क्यों फर्क पड़ना चाहिए। डर एक नेचुरल पार्ट है, खौफ एक पावरफुल सोर्स है कहीं पहुंचाने का। हम नहीं कहते खौफ निकाल के माइनस करके कोई सर्जरी करके निकाल दें। खौफ अल्लाह की तरफ से एक नेमत है। कभी कभी एक इंसान की तेजी को लगाम लगाने के लिए खौफ अच्छी चीज है। किसी को चढ़ी होती है ना कि मैं फौरन फैसला कर दूं, वहां डर अच्छी चीज है।
وہ اس کے قدم کو روکتی ہیں، وہ اس کی جذباتیت کو لگام لگاتی ہے. وہ خوف اس کی 2 روپے کے اندر 2 منٹ کے اندر سکسیس کے لیڈر پہ چلنے کو لگام لگاتی ہے. خوف از ناٹ بیڈ. خوف لمٹس یور بے ڈھنگا پن. خوف آپ کی بد تہذیبی بدتمیزیوں کو لمٹ لگاتا ہے. یہاں تو اچھا ہے، مگر وہ خوف جو شک پیدا کر دے، وہ خوف جو قدم اسٹریٹجکلی نہیں پیچھے روکے، اس لیے پیچھے روک دے کہ لوگ کیا کہیں گے، میرا اپنا آپ کیا کہے گا، میں معاشرے کو فیس کیسے کروں گا. میں اس ایکسیلنس کے لیے قدم بڑھانے میں آف دا گریڈ ریور سے ہٹ کے اگر میں ہٹ گیا پیچھے تو لوگ کیا کہیں گے، دنیا کیا کہے گی. بڑا خوف یہی ہوتا ہے. اس کے بعد ایک اور خوف ہے کہ میرا اپنا آپ مجھے کیا کہے گا اگر میں نے یہ کام کر دیا. آج اگر میں نے وقت ضائع کرنا بند کر دیا، پارٹی کرنی بند کر دی اور فضول میں ٹائم ویسٹ کر کے فلاں دوست کو خوش کرنا بند کر دیا، فلاں منہ کو منہ دینا بند کر دیا، کہیں وہ کیا کہے. اس لیے دنیا میں سب سے بڑا خوف ایک انسان کو نہیں دے سکتا. دنیا میں سب سے بڑا خوف انسان خود اپنے آپ کو دیتا ہے. There are 2 battles inside you بیٹا. 2 جنگیں چل رہی ہیں تیرے اندر. ایک تیرے اندر کا وہ امام ہے جس کے ساتھ اللہ نے تجھے پیدا کیا تھا. ایک تیرے اندر کی وہ حیثیت ہے جس کے ساتھ تجھے اللہ نے پیدا کیا تھا. ایک تیرے اندر وہ پہاڑ، وہ آتش فشاں ہے، وہ آگ ہے، وہ طوفان ہے، وہ ہوائیں ہیں تیرے اندر جو تجھے تو بنا تھا وہاں اوپر جانے کے لیے. اور دوسرا تیرے اندر کا آپ ہے ان نفس لامارۃ بالسوء کے تحت وہ تجھے لمٹ کرتا رہے گا، ڈراتا رہے گا، ذلیل کرتا رہے گا. اپنی اوقات، اپنی حیثیتیں، لوگ، معاشرہ، سوشل کنفارمیٹی سسٹم، وہ تجھے بتاتا رہے گا اوقات میں رہ، حیثیت میں رہ. جو لوگ ہیں وہی کرنا ہے. اور وہ تیری زندگی میں سکسیس کو، ڈگری، جابز، کارپوریٹس، کمپنیز، گاڑیاں، 2 کنال، 4 کنال، 1 ایکڑ، یہی دکھاتا رہے گا کہ یہ نہیں ہے تو تو ختم ہو جائے گا. سکسیس کی ڈیفینیشن انسان کے کردار کا ارتفاع نہیں ہے. سکسیس کی ڈیفینیشن حصی فزیولوجیکل لحاظ سے گاڑیاں، دولت، پیسہ، سوسائٹی، سوشل سرکل. دنیا کے سب سے بڑے لوگ سب سے زیادہ وقت اپنے آپ کے ساتھ گزارتے ہیں بیٹا. اور تو لوگوں کی پرواہ کر رہا ہے. اپنے آپ سے ملاقات کر، کیونکہ شروعات میں بھی کوئی نہیں ہوگا اور سفر میں بھی تجھے بازو نہیں ملنے. یہ بے وفائیوں کا سفر ہے بیٹا. لائف از ون آف دا موسٹ وینمس جرنیز فرام ون پوائنٹ ٹو اندر پوائنٹ. لوگوں کو قائل کرنا بند کر، پیرنٹس کو قائل کرنا بند کر. ایک بڑا لیڈر، ایک بڑا آدمی وہ آواز نہیں کرتا. تیری زندگی کے اندر تیرے ارد گرد اللہ کی مخلوق ہونی چاہیے جو تیرے حق میں مقدمہ لڑے. اپنی زبان سے لوگوں کو قائل کرے گا، ارے تیرا اپنا آپ نہیں قائل ہوگا. تو لوگوں کو کہہ رہا ہے میں یہ کر سکتا ہوں، تو لوگوں کو کہہ رہا ہے meant for something, that's not happening man. Let the world and the universe speaks and fight your case. لڑنے دے کائنات کو تیرا مقدمہ. لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے تجھے بہت مثبت، پازیٹیو، اسٹرانگ، فوکسڈ، سیلف پیوریفیکیشن، سیلف آگمنٹیشن، نفس کی پاکیزگی، اپنے اندر کی سیاست، اپنے نفس کی گلاٹیاں، اپنی پرسیپشنل ڈسٹورشنز، اپنے جذبات، اپنے احساسات، اپنی محبتیں، اپنی امید، اپنا خوف، اپنا غصہ، اسے ٹون ڈاؤن کرنا سیکھ پتر. اس کو سنبھالنا سیکھ اور اس کو بنانا سیکھ. آج کرے گا تو 20-22 سال میں کہیں سنبھال لے گا اپنے آپ. تجھے پتا ہوگا کہ تیرا نفس کہاں سے 2 روپے کی چیز لے کے آتا ہے تیرے اندر، کہاں سے ڈر پیدا کرتا ہے، کہاں سے شک دیتا ہے، کہاں سے ڈیزائر دیتا ہے. مگر اگر آج سے ہمارے ہاں یہ ٹریننگز نہیں ہوئی، سیلف ڈیولپمنٹ، نوئنگ دا بیٹر یو، enhancing the better version of your mind management and mind science، تو بیٹا آگے تجھے برباد کرنے کے لیے توپے اور ٹینک نہیں چاہیے ہوں گے. تیرا اپنا آپ مار دے گا تجھے، تیرا اپنا آپ روکے گا تجھے. اور ساحل پہ بیٹھے بزدل اور قائر، کاش اگر مگر، کنویں میں بیٹھا ہوا مینڈا کاش اگر مگر کے ساتھ ہی رہے گا کہ کاش کر لیا ہوتا، کاش I would have taken the leap of faith، کاش میں نے چھلانگ لگائی ہوتی، کاش سمندر اور دریا کے اس پار کے لیے میں ایک بار اپنے آپ کو ایک موت تو دیتا ہی دیتا، شاید 10,000 حیات دے دیتا اللہ مجھے آگے. کاش میں مر جاتا وہاں پر تو اچھا تھا، اور کاش میں جی جاتا وہاں پر تو اچھا تھا. تو یہ کاش کے ساتھ بیٹا زندگی، فیصلہ تیرا ہوگا. اللہ تجھے بھی وہ گمنامیاں نصیب کرے جس کے بعد صرف نام ہی نام ہوگا تیرا. اللہ تجھے وہ گمنامیاں نصیب کرے پتر جب تیرا اتنا نام ہوگا کہ لوگ صرف تیرے دیکھنے کے لیے قیمت دے رہے ہوں گے اور تو ڈر کے بیٹھا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. Oh, what the world is going to say about if I'm going to take my decisions. No, it doesn't matter. تیری جیت بھی تیری بچے، تیری ہار بھی تیری. تو تیرا ہو گیا تو گل ختم. لوگ کیا کہتے ہیں کیا فرق پڑتا ہے. It doesn't matter. اگر یہ سوچ لائے گا تبھی تو قوموں کے ریوڑ کو اپنی طرف موڑ سکتا ہے. تیری آواز میں وہ درد، تیری تقریر میں وہ سوز،
तेरे कलेजे में वो धड़कन तब पैदा होगी बेटा जब तू सच्चाई को कबूल करेगा अपने साथ। और फिर ये फेलियर, ये शिकस्त, इट डजंट मैटर। बी लाइक अ ट्री व्हेन द वर्ल्ड हिट स्टोन्स ऑन यू गिव देम बैक एप्पल्स। लोग तुझे जब पत्थर मारे पुत्र, पत्थर ना मारी, फल दी कौम, कट जाई मर जाई लोगों को। एक बड़ा आदमी, एक बड़ा इंसान बदलेबाज नहीं होता, वो अपनी जीत भी दे जाता है, अपनी हार भी दे जाता है। लोग बेटा इतने छोटे ज़र्फ के साथ अगर मैदानों में उतरेगा जिंदगी में जलील हो जाएगा। लोगों को मेरे नबी की तरह जान दे के चला जाए। बड़ा बन, अपनी हैसियत से बड़ा बन, खाना खिलाया कर लोगों को, गुर्बत में फकीरी में खाना खिलाया कर पुत्र लोगों को, बर्बादी में मुस्कुराहट होनी चाहिए, तेरी शख्सियत में वो दम होना चाहिए कि जब कुछ ना बिके, किरदार बिक जाए या रोस्ट्रम पे तेरा दर्द बिक जाए आगे से। बेटा अपना दर्द बेच दी बेटा, अपने आप को इतना बड़ा करना है तूने कि लोग तेरे दर्द में अपना दर्द भूल जाए। द हार्डेस्ट वॉक यू कैन टेक इज द वॉक यू मेक अलोन। बेटा जिंदगी के सबसे बड़े सफर, सबसे मीनिंगफुल सफर, सबसे रिसोर्सफुल सफर, सबसे यादगार सफर अकेले होते हैं बेटा। लोग नहीं होंगे तेरे साथ, अकेला होगा बच्चे तू, याद रखिए, घबराई ना। बड़े बड़े कबीले तेरे साथ जुड़ेंगे लेकिन शुरू में नहीं हो गए। घबराई ना पुत्र, मैं तुझे कह रहा हूं घबराई नहीं। वो दिल जो रात को धड़केगा ना तनकीदों की वजह से, वो सीना जो छलांगे मारेगा बेड के ऊपर घबराहट के, वो लोगों की बातें जो तेरे कलेजे के चीर चीर के तेरे टुकड़े कर देगी बेटा, वो लोगों की उंगलियां, वो तनकीदें जो तेरे नीचे से तेरी टांगे काट देंगी बच्चे। घबराई नहीं पुत्र, मैं तुझे कहता हूं थोड़ा सा वक्त दे, थोड़ी सदियां दे। अपने आप को एक सदी बनाने के लिए कुछ सदियां तुझे घोलनी पड़ेंगी बेटा। चलता रही, सीखता जा, गिरता जा, लड़ता जा और अल्लाह से रिश्ता ना तोड़ी बेटा। इस पूरे सफर में जब दुनिया तेरे साथ नहीं होगी, तेरा खुदा कल भी था, आज भी है, इंतहा में भी। और ये जुमला अपने अंदर लेके आ कि लोगों को तू ये कह सके कि मैं कोई पीछे से नहीं लेके आया था, जो भी बनाया मैंने आज। अल्लाह की दुनिया थी, वसखरा लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्दी जमीअन के तहत यही बनाया मैंने। ये सब चला भी गया, एंड में मैं अपना अल्लाह लेके चला जाऊंगा। और बेटा अगर अल्लाह है, दुनिया में सबसे बड़ी दौलत तेरे पास, ये तेरा क्या छीन लेंगे तुझसे। इसलिए तो एक बड़े आलिम दीन ने 700 साल पहले कहा, लोग मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं, अगर तुम जेल में डालोगे तो खुद से मुलाकात और रब से मुलाकात की प्राइवेसी मिल जाएगी। अगर तुम मुझे बाहर निकाल दोगे शहरों से तो हिजरत का ज़र्फ और शर्फ मिल जाएगा मुझे। और अगर तुम मुझे मार दोगे तो अपने ख्वाब तक पहुंचने की राह में अगर शहीद का दर्जा ही मिलना है तो इससे बड़ी जिंदगी क्या हो सकती है बेटा। बेटा जिंदगी के अंदर जब डर लगे अल्लाह को याद करी, जब डर लगे डर को डरा दी उस टाइम, डर को एक डर बख्श जा, खौफ को एक खौफ बख्श जा, जिंदगी को एक फलसफा बख्श जा बेटा। किनारे पे बैठ के काश अगर मगर की जिंदगी से बेहतर है, कम इन द वॉर, सामने आ, डूब गया तो भी तारीख बन जाएगा, गुजर गया तो भी तारीख बन जाएगा। फैसला तेरा है बेटा। जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसन जज़ा। अपना मजाक और अपना मिजाज खुद बन, अपनी शोखी खुद बन, अपना लुत्फ भी खुद बन। जो अपने आप से मिल लेते हैं बेटा, दुनिया मिलने आती है फिर उनसे। लेकिन जो अपने आप से भाग रहा होगा ना बेटा, वो भागता ही रहेगा सारी जिंदगी। अपनी गुर्बत को कबूल कर, अपने पेंडूपन को भी कबूल कर। यू शुड बी प्राउड इफ यू बिलोंग टू अ पेंड। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। अपनी इब्तिदाओं और अपनी औकात को याद रखना चाहिए इंसान को। उसे एहसास दिलाती है मैं वेयर डिड आई स्टार्ट फ्रॉम। अपने अंदर के खौफ को मुंह दे बेटा, अपने अंदर की उम्मीद को देख, किससे लगाई थी। ये लोग ना थे ना होंगे बच्चे। लीडर कभी नहीं रो सकता लोगों के आगे। पहले इसलिए नहीं रो सकता क्योंकि ये तेरे आंसुओं को रोन देंगे, और यहां खड़े होकर रो नहीं सकता कि कौम एक सुपरमैन से उसका रोना नहीं देख सकती। दे वांट अ मैन ऑफ स्टील। तेरी इस जिंदगी का सबसे बड़ी कीमत ये है बेटा कि तू जिंदगी को कभी जिंदगी नहीं समझा सकेगा। तुझे सिर्फ अपने आप को समझाना है। जिंदगी को एक जिंदगी बख्श के जा, डर को एक डर बख्श के जा, उम्मीदों को एक उम्मीद बख्श के जा,
اور خوف کو ایک تحریر اور تقریر بخش کے جا، اپنے آپ کو ایک خطاب بخش کے جا، اپنے اندر سے ایک کانٹینٹ مینجمنٹ کا پہاڑ کھڑا کر۔ یہ لوگ کبھی بھی نہیں ہوں گے۔ لوگوں کو سنبھالنا سیکھ، پھر چلانا سیکھ، پھر ان کو پالنا سیکھ، اور پھر اپنے لیے ان کے لیے کٹنا مرنا سیکھ۔ اینڈ میں زندگی ایڈونچر سے بھری ہونی چاہیے۔ آگے جا کے مرنے سے اچھا ہے آج مر جائے آدمی، ورنہ جیے تو انڈیفائنڈ جیے، جب دشمن بھی ڈیفائن نہ ہو، دوست بھی ڈیفائن نہ ہو، لوگ بھی ڈیفائن نہ ہو، علاقہ بھی ڈیفائن نہ ہو۔ چیر کے رکھ دے اپنے اندر کے مزاج کو، اتنا بڑا ہو جا کہ کائنات ضم ہو جائے تیرے سینے کے اندر۔ اینڈ دیٹ از گوئنگ ٹو ہیپن وین یو گونا فیس یور سیلف، جب تم مانے گا اپنے آپ کو، جب منوائے گا اپنے آپ کو۔ بی دی مین، وہ بند مثال دینا بند کر لوگوں کی، خود ایک مثال بن، مثال دینا بند کر، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا۔ خاموشیاں اپنا، گمنام ہو جا، چلا جا اسکرین کے اوپر سے ہٹ جا، چھوڑ دے ان رنگینیوں کو، لیو دا کراؤڈ، نکل جا اپنے رستے کے اوپر۔ کچھ نہیں ہوتا، آئے جو گمنامی اپناتے ہیں نام بھی انہیں کو ملتا ہے اللہ کی طرف سے۔ چھوڑ دا یہ لوگوں میں فٹ ان ہونا چھوڑ، اسٹاپ بینگ ان دا سوشل کنفارمٹی آف دا پیپل، نکل جا اپنے رستے کے اوپر، جا برباد کرا اپنے آپ کو، آبادیاں بھی تیرے ہاتھ سے لکھوائے گا اللہ۔ کیا کہا تھا خالد بن ولید نے رومیوں کو جا کے، لو اتنی بڑی سلطنت بچوں، پورا یورپ کھڑا ہوا ہے ایک مسلمان شیر کے سامنے، تو انہوں نے بولا خالد بن ولید کو کیا کرنے آئے ہو یہاں؟ کیا اتہاسک ہسٹوریکل تاریخی جملے ہیں خالد بن ولید، اور ہمارا بچہ گھبرا جائے زندگی میں، چھوٹی چھوٹی باتیں کرے۔ ارے بڑی بات کرے گا تو بڑے خواب دیکھے گا نا۔ خالد بن ولید said to the Roman emperor، ہم نے سنا ہے رومیوں کا خون بہت میٹھا ہے، ہمیں خون پینے کی عادت ہے، سنا ہے تمہارا خون بہت میٹھا ہے۔ واو، اپنے درد کے اندر ڈوب، خود ایک درد کو ایک درد بخش، درد کو ایک درد دے جا دنیا میں بیٹا۔ وہ جگر کلیجہ ہی ختم ہو گیا ہے اپنے آپ کو غرق کرنے کا، فیلڈ میں اپنے آپ کو برباد کرنے، اپنے کنوینئنس زونز کی تباہی پھیر دینے کا، اپنے کمفرٹ زونز کی تباہی پھیر دینے کا، کاٹی لگا دینا اپنی ذات کے اوپر۔ میں تو کوئی چیز ہی نہیں ہوں، میری حیثیت کیا ہے؟ میں اس فیلڈ کو ایک نبات بخش جاؤں گا، میں اپنی فیلڈ کو ایک مزاج بخش جاؤں گا، میں اس فیلڈ کی تاریخ کو ایک تاریخ بخش جاؤں گا، ذرے کو ایک پہاڑ بخش جاؤں گا۔ یہ مزاج ہوتا ہے۔ یہ سارے کا تعلق میتھ ناٹ ود میتھمیٹکس، یہ میتھس نہیں کرا سکتی پتر، یہ کلیجہ کراتا ہے آدمی کا، جگر، دا ہارٹ، دا مین ان سائڈ یو، سیلف ریسپیکٹ، سیلف اسٹیم، خودی، دا ورڈ شناسائی۔ جب تو اپنے آپ کو جانتا ہی نہیں ہے، جب تو نے غوطہ خان ہو کے جاننا ہی نہیں ہے کہ میں چیز کیا ہوں، اور ایک کمپلیکس ورژن میں بچہ بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ میں اس علاقے میں پیدا ہوا تو میں یہی مروں گا یا مروں گی۔ وائی؟ کیونکہ مجھے برادریاں ڈیفائن کریں گی، کیونکہ مجھے علاقے لمٹ کریں گے، کیونکہ میں ملک ہوں، رائی ہوں، مغل ہوں، رانا ہوں، یا بٹ ہوں، یا کشمیری ہوں۔ These are the things that define my life. Hello، میں پنجابی ہوں، بس یہی مر جاؤں گا، میں جائیں نہیں۔ ڈیورسٹی انکلوژن نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ اور بیٹا تو نے تو ریاستیں بنانی ہے آگے، تو پنجابی کیسے رہ سکتا ہے آگے؟ تو نے تو پوری دنیا کھانی ہے۔ کائنات کو ایک کائنات بخشنے کے لیے، قطرے کا وہ سمندر بخشنے کے لیے، کسی فلسفے کو ایک جسم بخشنے کے لیے پتر، تجھے خود ایک سمندر اور کائنات بننا ہے، اس میں تو یہ بائسڈ کیسے ہو سکتا؟ سو اٹس آل اباؤٹ دا ہارٹ اینڈ اسکل سیٹ، بٹ اٹس آل اباؤٹ دا ہارٹ۔ جگر بڑا ہوگا، ہنر خود تیرے قدموں میں ہوگا۔ ہنر سیکھتا ہی ایک جگر والا ہے۔ رٹا طوطے میں اور اسکل میں فرق ہوتا ہے بچے۔ اسکل تو ایک آگ ہے، اسکل تو ایک رسک ہے انسان، اسکل تو ایک اٹیمپٹ ہے ایک ڈریمر کی ایک خواب دیکھنے والی۔ اسکل تو ایک بغاوت نہیں کہ میں ایک قدم اور آگے، پازیٹیوٹی، ایک قدم اور آگے، تھریٹکس، ایک قدم اور آگے، جو ہے میں اس سے بھی 2 قدم آگے دوں، مگر اصولوں کے، بغاوت بھی اصولوں کے ساتھ ہو تو کچھ انقلاب پیدا کرتی ہے۔ بے ڈھنگی بغاوتیں جو ہوتی ہیں نا، یہ کچھ نہیں کریں گے۔ سو اٹس آل اباؤٹ نوئنگ یور سیلف۔ جو لوگ اپنے آپ کو نہیں جانتے، اپنے مزاج کو نہیں جانتے، اپنے رونے نہیں جانتے، اپنا درد نہیں جانتے،
اپنا ماضی نہیں جانتے، اس کے ساتھ ہوئی ہوئی اندر ایچی بیچی نٹی گریٹیز میں جو ایموشنل کوشن برباد ہے نہیں جانتے، جو انٹلیکچوئل کوشن ہے برباد ہے نہیں جانتے، جو عقائد نہیں جانتے، جو نظریات نہیں جانتے، جو احساسات نہیں جانتے، جو جذبات نہیں جانتے، جو امید نہیں جانتے، جو خوف نہیں جانتے، آگے جب فیلڈ کے اندر پریشر آئے گا نا، آگے جب فیلڈ کے اندر دشمن آئے گا نا، آگے جب فیلڈ میں صبر کا مقام ہوگا نا، آگے جب فیلڈ کے اندر کمپرومائزز اور کمپنسیشن ہوں گی نا، آگے فیلڈ میں نہیں زندگی کے اندر کسی بھی فیسٹ کے اندر جب اسٹیشن رکے گا، بلاک ہوگا، ڈپلومیٹک ہوگا، سائنٹیفک ہوگا، سسٹمیٹک ہوگا، سیلف اسٹیم ڈسٹربڈ ہوگی، تب انسان کی اپنے آپ سے ملاقات، حقیقت کو جاننا، افسانوں سے آزادی، اپنی سیلف مینٹورنگ اور سیلف ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جو ایک پٹھا کھڑا کر سکتی ہے۔ لمیٹیشن گیوز برتھ ٹو اپرچونیٹیز۔ جتنے تیرے حالات تنگ ہوں گے اتنا بڑا انقلاب تو کھڑا کر سکتا ہے۔ حالات سازگار ہونا، قومیں ماٹھی ہو گئی۔ قومیں ماٹھی تب ہوتی ہیں جب ان کے حالات لیٹس ہوتے ہیں۔ اللہ بھی کہتا ہے وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا۔ جب اس کو تکلیف دیتا ہوں نا پھر یہ آتا ہے لائن پر، لیٹ کے، بیٹھ کے، کھڑا ہو۔ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ، جب تکلیف ہٹاتے ہیں، ریلیکس کرتے ہیں قوموں کو، مر رہا کا اللہ، ایسے گزر جاتا ہے جیسے کبھی یاد ہی نہیں کیا۔ یہ ایٹیٹیوڈ ہے انسان۔ برے حالات الرٹس آن کرتے ہیں، برے حالات اپرچونٹی ہوتی ہیں ٹکنے کی۔ ابھی اس اکنامک ریسیشن میں جو تاجر بھاگ گیا، فیلڈ چھوڑ کے پاکستان سے چلا گیا، سیچوریشن چیپٹر 11 فائل کر دیا، ابھی کچھ ہی عرصے کے بعد آگے بہت کچھ پڑا ہوگا، دین ہی از آف دا لمٹ، ہی از آف دا گیم۔ دل جگر چاہیے ٹکنے کے لیے، رسک لینے کے لیے، انویسٹ کرنے کے لیے، پریشرز میں سسٹین کرنے کے لیے۔ یو نیڈ اے ہارٹ، الا وہی القلب، دل چاہیے انسان۔ اور یہ سب تب ہوتا ہے جب انسان اپنے آپ کو جانتا ہو، جب انسان اپنے آپ کو جانتا ہو، جب انسان اپنے پوٹینشیل کو جانتا ہو، جب انسان اپنے اندر روز محاسبہ کرتا ہو، اپنے نفس کو ہر وقت ٹٹولتا ہو کہ میں چیز کیا ہوں، لوگوں میں فٹ ان ہونے والا شخص ہوں، اپنے آپ سے ملا ہوا شخص ہوں، ڈاؤٹس میں، ڈیزائرز میں، شہوت میں، شبہات اور شکوک میں ڈوبا ہوا ہوں، امیدیں کس سے لگائی ہوئی ہیں، خوف کس سے لگایا ہوا ہے، انفیکچویشنز کہاں سے آ رہی ہیں، لسٹ کہاں سے آ رہی ہے۔ یہ ساری چیزوں کو جانے بغیر اور اس کو ایک آرڈر میں لائے بغیر ہونا نہیں ہے آگے کام، یہی مروائیں گی آپ کو۔ ٹو ہولڈ اینڈ ٹو کنٹین، ٹو ڈائیورس اینڈ ٹو مینٹین، دا ہارڈ بچہ، جگر چاہیے انسان کو ٹکنے کے لیے۔ سب یوں جا رہے ہیں، یوں جانے کے لیے اپنے آپ سے ملاقات کر لیا، جھوٹ سے ملاقات کر لیا، سچ سے ملاقات کر لیا اور اپنے رب سے ملاقات کر لیا۔ پھر جب فیلڈ میں اتریں گے نا آپ اور یہ اسلحہ آپ کے ساتھ ہوگا، انشاءاللہ ہٹے تو پڑنی ہے، ڈینٹ تو پڑیں گے، لیکن تو پٹری سے نہیں ہٹے گا انشاءاللہ۔ آج اگر اپنے اندر جا کے ان بلاؤں کو منہ دے دے، پھر بلائیں ہوں گی زندگی میں جو تیرے پاس آئیں گی تجھے پیر ماننے کے لیے فیلڈ میں۔ فیصلہ تیرا ہوگا بیٹا، لیکن کئی سنی بات میں کوئی غلطی تھی وہ میری تھی، جو حق بیان کیا وہ کل بھی قوم کے بچوں کو آج بھی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔